ماں نے کبھی مرحب کیے مرحب سے کہا تھا تو لاکھ بہادر ہے مگر اس سے نہ لڑنا میدان میں آ جا میدان میں آ جائے اگر کوئی یہ کہہ کر تم کس کو ڈراتے ہو یوں نام اپنے بتا کے وہ اور تھے میدان سے جو بھاگ گئے تھے میں عام صحابی میں عام صحابی نہیں اے مرحب و انتر